मसीह यीशु के कादर नाम में अब सबकी सलामती हो। आज काफ़ी दिनों के बाद मैं आपके सामने हाज़िर हूँ और पिछले दिनों रिकॉर्डिंग नहीं हो सकी थी, इसलिए आप लोगों से दूरी रही। खुदावंद ने चाहा तो आगे रेगुलर हम खुदावंद के मुंह की बातें सुनेंगे भी और उनसे बरकत पाएंगे। एक तारीख़ी वाक़या मैं आपके साथ शेयर करता हूँ, जो कि तारीख़ी वाक़या भी है और उसके साथ आसार कदीमा या आर्कियोलॉजी भी उसके साथ जुड़ी हुई है, और मैं वो आपसे साथ शेयर करता हूँ। खुदा यीशु मसीह की पैदाइश से पहले मिस्र में आप जानते हैं कि फ़िरौन ख़ानदान बरसर इक़्तिदार था और उसके बादशाह मुख्तलिफ़ औक़ात में रहे। तो खुदा यीशु मसीह के पैदा होने से तकरीबन 1357 ईयर्स बिफोर एक बहुत बड़ा नाम मिस्र में फ़िरौन बादशाह का हुक्मरान रहा, और आज भी जब उसके बारे में पढ़ते हैं तो यही कहा जाता है कि सबसे बड़ी अगर कोई दरियाफ्त पुरानी हुई तो वो इस बादशाह के मुतल्लिक़ और उसकी मम्मी और ये वो सारा कुछ जो मिस्र में दरियाफ्त हुआ वो है। और उस बादशाह का जो नाम था वो था, उसे वैसे निक नेम कह लें, उसमें उसको टुट या टट भी कहते हैं, और जब उसका पूरा नाम है वो है टुटनहामुन बादशाह, जो कि फ़िरौन डायनेस्टी में एक बहुत बड़ा नाम। और ये जब खुदा यीशु मसीह से तकरीबन 1350 साल पहले जो हुक्मरान था, और आप जानते हैं कि जो मिस्र में वो पिरामिड्स बने हुए हैं वो असल में इन बादशाहों की मकबरे हैं, जिनके अंदर इनकी बॉडीज़ जो हैं वो महफूज करके रखी जाती हैं, और फिर साथ उनकी रस्में थीं कि वो सारी चीज़ें जो बादशाह के इस्तेमाल की होती थी या उसके आने वाली ज़िंदगी का वो जो समझते थे वो रखते थे। तो 1922 में 1922 में सबसे पहले इसकी जब आसार कदीमा ने के माहिरीन ने दरियाफ्त किया, तो इसके पिरामिड में से जब इसकी बॉडी दरियाफ्त हुई तो इसकी बॉडी के साथ जो बाकी सारी चीज़ें जो थी, इसका ताज था और बाकी जो सब चीज़ें रिलेटेड होती हैं वो तो थी ही, लेकिन साथ में क्या हुआ कि मर्तबान पड़े हुए थे, जिनमें एक में शहद, एक में चावल थे, चावल के दाने थे, एक में मकई के दाने थे, और वो सारे बोतलों में साथ रखे हुए थे। तो क्या हुआ कि जब ये दरियाफ्त किया गया तो जो माहिरीन थे एग्रीकल्चर के तलक से, उन्होंने उन मकई के दानों को और उन चावल के दानों को या चावलों को जो रखे गए थे, उन्होंने उन्हें लिया और ले करके दरिया नील के किनारे ही उनको काश्त किया कि देखें जो दाने हैं वो क्या रिएक्ट करते हैं, उनकी वो उगते हैं या नहीं उगते हैं या क्या करते हैं। उन्होंने माहिरीन ने उसको वहाँ पे किया, और ये दाने जो मकई के दाने और जो चावल थे जो कि उसके मकबरे से मिले थे, जो वहाँ उगाए गए, ये अपने वक्त से आप जानते हैं कितने अरसे बाद ये बोए गए। ये 3279 साल बाद 3279 ईयर्स के बाद ये मिस्र में, यही जो खुदा यीशु मसीह से भी 1350 साल पहले वो जो मकई के दाने और वो जो चावल जो मर्तबान में रखे थे वो बोए गए। और अजीज़ों, जब वो बोए गए तो सारे के सारे उगाए, वो फसल निकल आई, और इस तरह से 3500 साल बाद के वो बीज जो बोतल में रखे गए थे वो ज़मीन में जब बोए गए, जब ज़मीन में उनको उनकी कंडीशंस मुहैया की गई, उनको वो नमी मुहैया की गई, वो पानी मुहैया किया गया, वैसी सॉइल उसको जब उनको मुहैया की गई तो सारे के सारे बीज उगाए, और नई फसल जो है वो हज़ारों साल बाद भी हमारे सामने है। अगर आप गूगल करें तो आपको ये सारा डिटेल जो है वो आपको मिल जाएगी। मुझे क्यों इसका ख्याल आया कि देखें, आज भी हम ये जानते हैं कि बीज जो है वो जब बोया जाता है और उसको उसकी कंडीशंस जो रिक्वायर्ड हैं वो दी जाती हैं, तो वो कितना भी पुराना हो, कैसा भी हो, वो उगता है। ये तो बीज की बात है, और यही बात जब हम ह्यूमन लाइफ की तरफ भी ले आते हैं तो वहाँ भी यही है। अब साइंटिफिक जो मेडिकल साइंस है उससे ये प्रूवन बात है
کہ بچہ جب ماں کے پیٹ میں ہی ہوتا ہے اور جب وہ کپل آف منتھ کا ہوتا ہے تو جو کچھ آوازیں باتیں جو وہ سنتا ہے وہ ان کو آبزرو کرتا ہے مائنڈ میں، کانشیس انکانشیس میں، وہ کیا ہے وہ اسٹور ہوتی جاتی ہیں، آبزرو ہوئی جاتی ہیں. اور اسی طرح سے جب وہ بچہ ماں کے پیٹ میں بڑھ رہا ہوتا ہے تو سراؤنڈنگ جو ہے وہ افیکٹ کرتی ہیں، ماں کا ایٹیٹیوڈ افیکٹ کرتا ہے، ماں کی باتیں افیکٹ کرتی ہیں. آپ جو میوزک سنتا ہے، جو اگر گیت گائے جاتے ہیں، میوزک سنا جاتا ہے، جو بھی ایکٹیویٹی ہوتی ہے وہ ڈائریکٹلی بچے کو اثر کر رہی ہوتی ہے. اور جب بچہ پیدا ہوتا ہے اور جب بڑھتا ہے تو انکانشیسلی وہ سب چیزیں جو اس نے آبزرو کی جاتی ہیں، آپ کہہ لیں کہ جو اس کا رجحان ہے وہ انکانشیسلی ان باتوں کی طرف جو اس نے آبزرو کی ہوتی ہیں وہ اپنے آپ ہو جاتا ہے. اگر میوزک ویسا کہیں اگر سنائی دے گا تو انکانشیسلی اس کا ایک دم سے اس کا دھیان ادھر جائے گا، اس کو اچھا لگے گا. اسی طرح سے باتیں ہیں، لوریاں اسی لیے بچوں کو دی جاتی تھیں کہ جب بچوں کو لوری دیتے ہیں تو کیا ہو جاتا ہے، بچے سو جاتے ہیں. وہ لوریاں ان کے کانشیس میں جو ہیں وہ اسٹور ہوتی جاتی ہیں، اور جب ہی سنتے ہیں تو اپنے آپ ان کا اثر ان کے اوپر ہو جاتا ہے، اور یہ پھر زندگی کے ساتھ چلتی ہیں. اب میں نے یہ جو آپ کے ساتھ 2 باتیں شیئر کی ہیں بیج کے تعلق سے، اور یہ وہ بیج جو بچپن سے بچوں میں بویا جاتا ہے، یہ کیوں ضروری ہے؟ ہم جو مسیحی ہیں ہمارے لیے یہ بڑا ضروری ہے کہ ہم ایمان کا بیج نہ صرف بڑوں ہی میں بلکہ کیا ہے خاص طور پہ اپنے بچوں میں بوئیں. جب بچے چھوٹے ہی ہیں، جب گود میں ہی ہیں تو وہ کیا کریں، وہ جب مسیحی گیتوں کو سنتے ہیں، زبور گاتے ہوئے سنتے ہیں، عبادات میں ان کی جب شرکت ہوتی ہے تو عبادات میں خدا کی حضوری کا مسا جب ان کے ساتھ رہتا ہے، اور پھر جب وہ بڑھتے ہیں وہ کلام ان کے کانوں میں پڑتا ہے، اور اس طرح سے ان کے کانشیس میں جو کلام ہے وہ نقش ہوتا جاتا ہے، اور جو زندگی بخش کلام ہے وہ آپ جانتے ہیں کہ وہ کبھی بے فائدہ نہیں ہوتا، وہ واپس آتا ہے. اور جب کلام بچوں میں بچپن سے بویا جاتا ہے تو جب بچے بڑھتے ہیں وہ کلام بھی ان کے ساتھ بڑھتا جاتا ہے. اسی لیے بڑی خوبصورت آیت نئے عہد نامے میں ہے کہ تو اپنی نانی کے ایمان کو یاد رکھنا. کیا وہ ایمان جو نسل در نسل منتقل کیا جاتا ہے اس کو یاد رکھیں. اور وہ کیسے یاد آتا ہے؟ جب ہم اس کا بیج بچپن ہی سے بوتے ہیں تو اگر کبھی ادھر ادھر بھٹک بھی جائیں، اپنی راہ سے اتر بھی جائیں، لیکن پھر جب کبھی جہاں کہیں وہی انوائرمنٹ ان کو ملتی ہے تو وہ ایمان کا بیج دوبارہ سے کیا ہے بڑھنا شروع ہو جاتا ہے. خدا یسوع مسیح نے بڑی خوبصورت تماثیل کہی ہیں، جس میں سے ایک میں آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں. اگر ہم دیکھیں متی کی انجیل اس کا 13 باب اس کی 31 اور 32 آیت، تو یوں لکھا ہے، آسمان کی بادشاہی اس رائی کے دانے کی مانند ہے جسے کسی آدمی نے لے کر کھیت میں بو دیا. وہ سب بیجوں سے چھوٹا تو ہے مگر جب بڑھتا ہے تو سب ترکاریوں سے بڑا اور ایسا درخت ہو جاتا ہے کہ ہوا کے پرندے آ کر اس کی ڈالیوں پر بسیرا کرتے ہیں. عزیزو، خداوند نے فرمایا کہ اگر آپ کا ایمان رائی کا دانہ اتنا چھوٹا ہے کہ اگر میں یہاں رکھوں تو شاید وہ انگلیوں کو ان پوٹوں کے اندر وہ مجھے نظر بھی نہ آئے، وہ اتنا چھوٹا ہے. اور خداوند کیا فرماتے ہیں کہ اگر اتنا چھوٹا بالکل معمولی سا بھی ایمان آپ کے اندر ہے، آپ کے کانوں میں ذکر ہے خداوند کا، اور آپ کے دل میں اس کا خیال ہے، تو یہی کافی ہے. کیوں؟ کیونکہ شروعات اسی سے ہوتی ہے. اور مڈل ایسٹ میں یہ جو رائی کا پودا ہے، یہ جو اگتا ہے تو اس کی جو ہائٹ ہے وہ تقریباً 2.5 سے 3 فٹ تک ہوتی ہے. یعنی عام کھیت میں 2.5 سے 3 فٹ تک وہ اونچا ہوتا ہے، اور جب وہ زمین سے اتنا اونچا ہوتا ہے تو ظاہر ہے جو کھیتوں کے ارد گرد کے سارے جو پرندے ہیں وہ بھی آ کر بیٹھتے اور جو لکھا ہے کہ بسیرا کرتے ہیں، تو اس طرح سے اس میں گھونسلے بناتے اور کرتے ہیں. لیکن جو سوچنے والی بات ہے وہ یہ ہے کہ خداوند نے کہا کہ اگر تیرا ایمان رائی کے دانے، اب رائی کا دانہ کیا کرتا ہے؟ بڑھتا ہے. لکھا ہے رائی کا دانہ بڑھتا ہے، اور جب بڑھتا ہے تو کیا کرتا ہے؟ اپنی زمین سے، اپنی جگہ سے اوپر اٹھ جاتا ہے. اور جب وہ اوپر اٹھ جاتا ہے تو
ارد گرد کے لیے نہ صرف سائے کا سبب بنتا ہے بلکہ اس کے اوپر پرندے بھی آ کر کے چڑیاں وہ بھی بسیرا کرتی ہیں، اپنے گھونسلے بناتی ہیں، اس میں رہ سکتی ہیں. یعنی وہ جو اتنا سا بیج ہے جو مشکل سے دکھائی دیتا ہے وہ اتنا نہیں رہتا. جو باٹم لائن ہے اس میں یہ ہے کہ اگر آپ کا رائی کا دانے جتنا ایمان ہے تو رائی کے دانے کا یہ مطلب نہیں کہ رائی کے دانے کا ہے تو اس نے رائی کے دانے جتنا ہی رہنا ہے. نہیں، خداوند فرماتے ہیں اگر تیرا رائی کے دانے جتنا ایمان ہے تو وہ ایمان کون سا ہے؟ وہ گرو کرنے والا ایمان ہے، وہ بڑھنے والا ایمان ہے، وہ پھلنے والا ایمان ہے. وہ جب آپ اتنا صحیح ہے تو آپ جب اس کو ایگزیکیوٹ کرتے ہیں، اس پہ عمل کرتے ہیں. اور کلام مقدس میں لکھا ہے کہ ایمان دل سے لانا اور اظہار کیا ہے، اس کا اقرار کیا ہے، زبان سے ہوتا ہے. تو جب آپ کا وہ ایمان جو آپ کے دل میں ہے جب آپ اس کو ایگزیکیوٹ کرتے ہیں تو وہ کیا ہے، ایوری ڈے وہ گرو کرتا ہے. جیسے بیج ایوری ڈے وہ بڑھتا بڑھتا زمین سے نکلتا، پھر اوپر نکلتا اور پھر پتے نکلتے ہیں، کونپلیں نکلتی ہیں، پھر وہ ایسا ایسا بڑھتا جاتا ہے. اسی طرح سے یہ جو ایمان ہے جو خدا نے فرمایا جو آپ کا رائی کے دانے جتنا ایمان ہے یہ ایوری ڈے گروئنگ ہے. یہ ضروری ہے عزیزو کہ ہم یہ نہ سوچیں کہ اوہو ٹھیک ہے رائی کے دانے جتنا ایمان ہونا چاہیے، میرا اتنا سے ایمان یہ کافی ہے، ہاں میں جانتا ہوں. نو، ایسا نہیں ہے. رائی کے دانے کے جتنا چھوٹا ایمان بھی اگر ہے تو وہ ایمان ڈیڈ ایمان نہیں ہے کہ وہ اتنی رہنا نہیں. اگر آپ کے پاس اتنا ایمان ہے تو وہ ایمان کے لیے ضروری ہے کہ وہ گرو کرے اور جب گرو کرے تو وہ بڑھتا جاتا ہے. اور جب بڑھتا ہے تو نہ صرف اپنے ہی لیے وہ بڑھ کر ایک پودا کی طرح پودا بنتا ہے اور زمین سے اٹھ جاتا ہے، بلکہ کیا ہے، آپ کا ایمان جب بڑھتا ہے تو اپنے علاوہ کیا ہے، ساتھ والوں کے لیے، دوسروں کے لیے زندگی کا برکت کا سبب ٹھہرتا ہے. وہ بیج نہیں رہتا، پھر وہ رائی کا دانہ نہیں رہتا بلکہ وہ ایک پودا بن جاتا ہے. اس کی شاخیں نکل آتی ہیں، اس پر پھول کھلتے ہیں اور پھر وہ دوسروں کے لیے ایک رہنے کا سبب ٹھہرتا ہے، دوسرے کے لیے برکت کا سبب ٹھہرتا ہے. اور عزیزو یہی بات جہاں خداوند نے فرمائی ہے کہ اگر تیرا ایمان کیا ہے، رائی کے دانے کے بیج جتنا بھی ہو، اگرچہ کہ وہ چھوٹا ہے لیکن پھر بھی کیا کرتا ہے، بڑھتا ہی جاتا اور دوسری ترکاریوں سے بڑھ جاتا ہے. اور اگر آپ کا ایمان عزیزو اتنا ہے رائی کے دانے جیتا، جب ایوری ڈے وہ گرو کرتا ہے، بڑھتا جاتا ہے، وہ بڑھتا ہی جاتا ہے، تو جب آپ بڑھتے جاتے ہیں ایمان سے تو پھر آپ دوسروں سے الگ ہو کر کے آپ آگے بڑھتے جاتے ہیں، ایمان میں بڑھتے جاتے ہیں. اور جب آپ بڑھتے جاتے ہیں تو پھر کیا ہے، آپ کی زندگی نہ صرف پھلدار ہوتی ہے بلکہ اس پھل سے جو آپ کے ارد گرد والے ہیں وہ بھی مستفیض ہوتے ہیں. رومیو 12 باپ اس کی 3 آیت میں بڑی خوبصورت بات لکھی ہے کہ خدا نے ہر ایک کو اندازہ کے موافق ایمان تقسیم کیا ہے. یاد رکھیں، کوئی مسیحی یہ نہیں کہہ سکتا کہ مجھے ایمان نہیں دیا گیا یا میرے پاس ایمان نہیں ہے یا میں ایمان نہیں رکھتا. نہیں، ہر ایک کو اس کی حیثیت کے مطابق ایمان بخشا گیا ہے. وہ تھوڑا ہو سکتا ہے، وہ زیادہ ہو سکتا ہے، وہ زیادہ ہو سکتا ہے. ہر ایک کی اپنی ایکسرسائز ہے، اس کا فوکس ہے، اس کی توجہ ہے، اس کا خدا کے حضور جھکنا ہے، کلام کو پڑھنا ہے، کلام پر غور و فکر کرنا ہے، اور اسی طرح سے وہ کیا ہے، دوسروں سے آگے بڑھتا جاتا ہے. جب ہم بیج کو دیکھتے ہیں تو بیج کے لیے 3 باتیں ضروری ہیں. نمبر 1 کہ اس کے لیے زرخیز مٹی ہو جس میں کہ وہ بویا جائے. مٹی کا زرخیز ہونا ضروری ہے. نمبر 2 پانی کا ہونا ضروری ہے کہ جب آپ اس کو بوتے ہیں پھر اس کو پانی دیا جائے. اور تیسری بات اس کے لیے ضروری ہے، اس کے اگنے کے لیے، کہ سورج کی روشنی اس کے اوپر پڑے. جب یہ تینوں چیزیں بیج کو مہیا ہوتی ہیں تو بیج کیا ہے، وہ اگنا شروع کرتا ہے اور پھر وہ بیج سے پودے میں تبدیل ہوتا ہے. عزیزو اسی طرح سے ایمان کا بیج ہے. ایمان کے بیج کے لیے بھی 3 باتیں ضروری ہیں. نمبر 1 ایمان کے بیج کے لیے کلام کی زرخیز مٹی ضروری ہے. اگر آپ کی زندگی میں کلام کی زرخیز مٹی ہے تو ایمان اس میں بویا جائے گا. نمبر 2 خدا یسوع کے نور کی روشنی اس کے لیے ضروری ہے تاکہ
खुदावंद के नूर की रोशनी पड़े और उस रोशनी से वो तवानाई हासिल करे और फिर वो इस तरह से बढ़े। और नंबर 3, ज़रूरी है ईमान के बीज के लिए कि रूह से ममूर हो करके हर वक्त शुक्रगुजारी की जाए। ये 3 चीज़ें ईमान के बीज के बढ़ने के लिए ज़रूरी हैं, जिस तरह से कि पौधे के बीज के लिए बढ़ने के लिए वो 3 बातें ज़रूरी हैं। अजीज़ों, ये बड़ा ज़रूरी है कि हम कलाम को रोज़ बरोज़ कलाम को पढ़ते रहें ताकि कलाम जो कि ज़िंदगी है वो हमारे अंदर स्टोर होता जाता है। हमारे अंदर वो ना सिर्फ स्टोर होता है क्योंकि ज़िंदगी का सरचश्मा है, तो हमारे अंदर ज़िंदगी को लाता है और हमारे अंदर से जितनी तरीकी के जो किले हैं वो क्या है, ढह जाते और इस तरह से नूर से हमारी ज़िंदगी जो है वो मुनव्वर होती जाती है। और जब हम कलाम को पढ़ते और अपने खुदावंद के हुजूर वक्त गुजारते हैं, खुदावंद की तरफ हमारा ध्यान रहता है, खुदावंद के चेहरे के जलवागर होने के हम हर वक्त मुंतज़र रहते हैं, तो खुदावंद के नूर की रोशनी के साथ क्या है, हमारे ईमान को तक़वियत मिलती है और हमारा ईमान क्या है वो ग्रो करता जाता है। और जो तीसरी बात है, शुक्रगुजारी। खुदा के पाक रूह से ममूर होकर हर वक्त शुक्रगुजारी करते रहें। शुक्रगुजारी खुदा के नज़दीक सबसे पसंदीदा तरीन इबादत और दुआ है। और जब ये हमारी ज़िंदगियों में है तो खुदावंद ने जैसे फरमाया कि राई का दाना जो बढ़ता जाता है, जब बोया जाता तो बढ़ता जाता है, तो अजीज़ों, ईमान का बीज भी जो हमारे दिलों में बोया जाता है वो इस तरह से बढ़ता जाता है। बल्कि इस तरह से बढ़ता है, कलाम में लिखा है कि ईमान की दौड़ क्या है, दौड़ते जाओ, बढ़ते जाओ और इस तरह से बढ़ते जाओ कि वो जो ईमान जो आपके लिए ज़िंदगी का ताज रखा है, ताकि आप उसके हकदार हो और आप उस ज़िंदगी के ताज को हासिल करें। अजीज़ों, जब राई के बीज जैसा ईमान हमारी ज़िंदगी में है तो हमारी ज़िंदगी दूसरों के लिए इस ज़मीन के ऊपर बायसे बरकत ठहरती है। हम उनके लिए दुआ करते हैं, हमारी ज़बान, हमारा बोलना चालना, हमारा स्वभाव दूसरों के लिए बायसे बरकत ठहरता है। और ना सिर्फ दूसरों के लिए बायसे बरकत ठहरता है, बल्कि हम दूसरों के लिए खुदावंद के करीब उनको लाने का सबब ठहरते हैं, ताकि वो बरकत जो हमें मुयस्सर हैं, जो आपको मुयस्सर हैं, जो आपके साथी हैं, वो उन्हें भी मुयस्सर हों, ताकि वो ज़िंदगी जो हमेशा की ज़िंदगी है वो ना सिर्फ हमारे तक ही रहे, बल्कि उस ज़िंदगी की नदियाँ हमसे जारी और सारी हो जाएं और दूसरे उन नदियों के पानी से सैराब हों। मैं एक छोटी सी एग्जांपल देता हूँ राई के दाने के ईमान के तलक से। जब खुदा यीशु मसीह सलीब के ऊपर लटके थे तो उनके दाएं और बाएं 2 डाकू थे, और वो डाकू तो अपने किए की सज़ा पा रहे थे, और कहीं नहीं लिखा कि वो खुदा उनको जानते भी थे या कभी वो उनके पास भी आए थे, और उनकी अपनी ज़िंदगियाँ थे उसमें वो मगन थे, और फिर उसी का जो एट द एंड उन्होंने अजर पाया। लेकिन एक डाकू के बारे में लिखा है कि उसने खुदा यीशु मसीह से कहा, खुदावन, जब तू अपनी बादशाही में आए तो मुझे याद रखना। और खुदावन ने क्या फरमाया? खुदावन ने फरमाया, तू आज ही मेरे साथ फिरदौस में होगा। अजीजों, इतने से ईमान के साथ जब उसने इस ईमान का इजहार किया, उसको एग्जीक्यूट किया, तो खुदावंद ने क्या फरमाया? जो भी तेरा माजी है वो साइड पे है, क्योंकि वो गुनाहों को माफ़ करने पे कुदरत रखता है, इख्तियार रखता है। जब उसने अपने ईमान का इजहार किया तो खुदावंद ने उसको कहा, तू आज, बल्कि इसी वक्त क्या है, मेरे साथ फिरदौस में होगा। और वो डाकू मौत से निकलकर हमेशा की ज़िंदगी में दाखिल हो गया। यही मेरे लिए और आपके लिए खुदावंद का पैगाम। अगर
رائی کے دانے جتنا بھی ایمان ہے تو ہم زندگی بلکہ ہمیشہ کی زندگی کے مالک ہیں. خدا آپ کو